सुमित्रा एक गरीब औरत थी जो अपने शौहर और दो छोटे बच्चों के साथ जिंदगी गुजार रही थी। इसका शौहर एक हादसे में जख्मी हो चुका था, जिसकी वजह से वो कोई काम नहीं कर सकता था। सुमित्रा अपनी माली मुश्किलात की वजह से एक अमीर ख़ानदान के यहाँ बावर्ची का काम करती थी। वो दिल से खाना बनाती और हमेशा कोशिश करती इसके हाथ का खाना सबको पसंद आए, लेकिन इसकी मालकिन शोभा सख्त मिजाज औरत थी जो हमेशा इसे डांटती और इसके काम में नुक्स निकालती। एक दिन शोभा ने बगैर किसी वजह के सुमित्रा को नौकरी से निकाल दिया। सुमित्रा के लिए ये एक बहुत बड़ा सदमा था, क्योंकि वही अपने घर की वाहिद कफील थी। वो मायूस और अपने बीमार शौहर के पास आई और सारी बात बताई। शौहर भी ये सुनकर परेशान हो गया। अब इन घर के खर्चे कैसे चलेंगे। इसी शाम दरवाजे पर दस्तक हुई। दरवाज़ा खोला तो शोभा की सास दरवाजे पर खड़ी थी। वो एक नेक औरत थी और सुमित्रा की मोहब्बत को पसंद करती थी। इसने सुमित्रा को 10,000 रुपये दिए और मशवरा दिया वो अपने हाथ के बने हुए मज़ेदार छोले भटूरे एक छोटा सा ठेला लगा ले। सुमित्रा ने हौसला किया और अगले दिन ही छोले भटूरे के लिए सामान खरीद लिया। जल्द ही इसके ठेले पर रश लगने लगा, क्योंकि वो मज़ेदार खाने के साथ साथ प्याज, अचार, चटनी और बूंदी का रायता भी देती थी। कुछ ही महीनों में सुमित्रा की एक कमाई अच्छी होने लगी और वो एक दुकान किराए पर लेकर इसमें मज़ीद अशिया जैसे गाजर का हलवा, गुलाब जामुन और दीगर मिठाइयाँ भी बेचने लगी। अब वो और इसका शौहर मिलकर ये काम चला रहे थे और उनकी ज़िंदगी खुशहाल होने लगी। एक दिन सुमित्रा को पता चला कि शोभा की सास, जिन्होंने इसकी मदद की है, अब इस दुनिया में नहीं रही। ये खबर सुनकर इसके आंखों में आंसू आ गए। वो उनके दिए हुए पैसों को वापस करने के लिए उनके घर गई, मगर जब पता चला कि वो इंतकाल कर चुकी हैं, तो इसने वही रकम गरीबों में बांट दी ताकि उनकी रूह को सुकून मिले। सुमित्रा ने उनकी याद में एक वादा किया कि वो हर माह एक दिन गरीबों को मुफ्त खाना खिलाया करेंगी। इसकी ईमानदारी, हिम्मत और हौसले के बदौलत इसकी ज़िंदगी बदल गई और अब वो ना सिर्फ खुद खुशहाल थी, बल्कि दूसरों के लिए भी एक मिसाल बन गई थी। सुमित्रा के छोले भटूरे की दुकान दिन ब दिन मशहूर होती जा रही थी। लोग दूर दूर से इसके बनाए हुए मज़ेदार खाने खाने आते। अब इसका कारोबार इतना बढ़ चुका था कि इसने 2 और मुलाजिम रख लिए ताकि ज़्यादा ग्राहकों को जल्दी सर्विस किया जा सके। इसके शौहर का इलाज भी होने लगा और वो भी बेहतर होने लगा और वो भी उन सेहतमंद होकर दुकान के काम में हाथ बटाने लगा। एक दिन सुमित्रा की दुकान पर एक अजनबी आदमी आया। इसने सुमित्रा के बनाए हुए छोले भटूरे खाए और बहुत मुतासिर हुआ। इसने कहा, तुम्हारा खाना वाकई बहुत लजीज है। अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ कि तुम्हारी दुकान एक बड़ा रेस्टोरेंट बन जाए। ये सुनकर सुमित्रा हैरान हुई और बोली, मगर मैं तो बस एक आम सी औरत हूँ। मुझे रेस्टोरेंट चलाने का कोई तजुर्बा नहीं है। इस अजनबी ने मुस्कुराकर कहा, अगर तुम अपने कारोबार को बढ़ाना चाहती हो तो मैं तुम्हें सिखा सकता हूँ कि किस तरह रेस्टोरेंट चलाया जाता है। सुमित्रा ने सोचा कि वाकई अगर वो अपने खाने को मज़ीद लोगों तक पहुँचाए तो ये इसके और इसके ख़ानदान के लिए अच्छा होगा। इसने इस आदमी का मशवरा मान लिया और वो इसे रेस्टोरेंट चलाने का असूल सिखाने लगा। सुमित्रा ने अपनी दुकान को एक छोटे रेस्टोरेंट में बदलने के लिए जगह की तलाश शुरू कर दी। जल्द ही इसे एक अच्छी जगह मिल गई, लेकिन जब इसने दुकान के किराए की मालूमात हासिल की तो इसे पता चला कि किराया बहुत ज़्यादा था। ये रकम इसके पास नहीं थी। वो परेशान हो गई, लेकिन इसके शौहर ने कहा, हमें हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। जैसे हमने छोटे से ठेले को कामयाब बनाया, वैसे ही हम इस चैलेंज को भी कबूल करेंगे। फिर एक दिन सुमित्रा की दुकान पर एक पुराना ग्राहक आया जो कि एक
بینکر تھا۔ اس نے سمترا کی کہانی سنی اور اسے مشورہ دیا کہ وہ حکومت کے ایک چھوٹے کاروباری قرضے اسمال بزنس لون کے لیے درخواست دے۔ سمترا نے پہلی بار بینک کے دروازے پر قدم رکھا اور اپنی درخواست جمع کرائی۔ کچھ دن بعد اسے خوشخبری ملی۔ اس کی محنت اور ایمانداری کو دیکھتے ہوئے اسے 5 لاکھ روپے کا قرضہ منظور ہو چکا تھا۔ یہ سن کر سمترا اور اس کے شوہر کی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی۔ سمترا کا ریسٹورنٹ ماں جی کا پیار رکھا، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اگر اس کی مدد شوبھا کی ساس نہ کی ہوتی تو وہ آج اس مقام پر نہ ہوتی۔ ریسٹورنٹ کے افتتاح کے دن اس نے سب سے پہلے کھانا غریبوں کو مفت کھلایا تاکہ اس کے کاروبار کا ایک نیک مقصد کے ساتھ شروع ہو۔ اب سمترا کی زندگی بدل چکی تھی۔ جو عورت کبھی دوسروں کے گھروں میں کھانا پکانے کا کام کرتی تھی، آج اس کا اپنا کامیاب ریسٹورنٹ تھا، جہاں لوگ قطار میں کھڑے ہو کر اس کے ہاتھ کے بنے ہوئے مزیدار کھانے کھانے آتے۔ لیکن وہ کبھی بھی اپنے ماضی کو نہیں بھولی۔ ہر مہینے کی پہلی تاریخ کو وہ غریبوں کے لیے مفت کھانے کا اہتمام کرتی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ بھوک کی تکلیف کیا ہوتی ہے۔ سمترا کا ریسٹورنٹ ماں جی کا پیار دن بدن ترقی کر رہا تھا۔ اس کی ایمانداری اور مزیدار کھانوں کی وجہ سے لوگ اسے پسند کرنے لگے۔ وہ کبھی اپنی پرانی زندگی کو نہیں بھولی اور ہمیشہ ان لوگوں کی مدد کرتی رہی جو مشکلات میں تھے۔ ایک دن ایک بوڑھی عورت ریسٹورنٹ کے دروازے پر آئی۔ وہ بہت کمزور لگ رہی تھی اور اس کے کپڑے بوسیدہ تھے۔ سمترا نے اسے دیکھا اور فوراً اندر بلایا۔ ماں جی، آپ نے کھانا کھایا؟ بوڑھی عورت نے آنسو بھرے آنکھوں سے سمترا کو دیکھا اور کہا، بیٹی، میں نے 2 دن سے کچھ نہیں کھایا۔ یہ سن کر سمترا نے خود اپنے ہاتھوں سے گرم چھولے بھٹورے اور میٹھا گاجر کا حلوہ اس کے سامنے رکھا۔ بوڑھی عورت کے آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ یہ منظر دیکھ کر سمترا اور اس کے شوہر نے کہا، سمترا، تمہارا دل بہت بڑا ہے، شاید اسی وجہ سے ہم آج اس مقام پر ہیں۔ ایک دن سمترا کی پرانی مالکن شوبھا اس کے ریسٹورنٹ میں آئی۔ جب اس نے دیکھا کہ سمترا اب ایک کامیاب بزنس مین بن چکی ہے تو اسے اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ سمترا، مجھے معاف کر دو۔ میں نے تمہیں نوکری سے نکال کر بہت بڑی غلطی کی تھی، مگر مجھے خوشی ہے کہ تم نے ہار نہیں مانی اور اپنی قسمت خود بنائی۔ سمترا نے مسکرا کر جواب دیا، مالکن، اگر آپ نے مجھے نوکری سے نہ نکالا ہوتا تو شاید میں کبھی اس کی صلاحیتوں کو پہچان نہ پاتی۔ آپ کا شکریہ کہ آپ نے میری زندگی کا نیا دروازہ کھولنے میں میری مدد کی۔ اب سمترا کے چھوٹے سے ریسٹورنٹ کی شہرت دور دور تک پھیل چکی۔ ایک دن ایک اخبار کے رپورٹر نے اس کا انٹرویو لیا اور اس کی کہانی اخبار میں شائع کی۔ کسی زمانے میں دوسروں کے گھروں میں کھانا بنانے والی عورت آج خود ایک کامیاب ریسٹورنٹ چلا رہی ہے۔ یہ خبر پڑھ کر کئی لوگ اس سے ملنے آئے اور اس کی جدوجہد کی تعریف کی۔ سمترا نے فیصلہ کیا کہ وہ دوسری غریب عورتوں کو بھی سکھائیں گی کہ کیسے اپنے پیروں پر کھڑا ہونا ہے۔ اس نے ایک عورتوں کے لیے فری کھانا پکانے کی ٹریننگ شروع کی تاکہ کوئی بھی عورت اپنی مجبوریوں کی وجہ سے دوسروں پر منحصر نہ رہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ سمترا اور اس کے شوہر کی محنت رنگ لائی۔ ان کے بچے اچھے اسکولوں میں پڑھنے لگے، ان کا کاروبار پھیلتا گیا اور وہ ایک خوشحال زندگی گزارنے لگے۔ مگر سمترا کبھی اپنی جڑوں کو نہیں بھولی۔ وہ آج بھی ہر مہینے غریبوں کو مفت کھانا کھلاتی اور ہمیشہ کہتی، کبھی کسی مشکل کو اپنی کمزوری نہ بننے دو، بلکہ اسے اپنی طاقت بنا کر آگے بڑھو۔ یہی اس کی کامیابی کا راز تھا اور یہی سبق اس نے دنیا کو سکھایا۔ کیا آپ سمترا کی کہانی سے متاثر ہوئے؟ اس کہانی کو شیئر کریں اور حوصلہ پھیلائیں۔ مزید سبق آموز کہانیاں دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر آپ محنت اور ایمانداری کو کامیابی کی کنجی سمجھتے ہیں تو لائک کا بٹن دبائیں۔ آپ نے اس کہانی سے کیا سیکھا، کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ ایسی مزید متاثر کن کہانیاں دیکھنے کے لیے فالو کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ سے کوئی بھی سبق مس نہ ہو۔